نہیں. عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ ایک جگہ جا رہے رات میں, رات میں آپ چوکسی کرتے تھے, گھومتے تھے, خاموشی سے حالات جانتے تھے, تو ایک گھر میں آواز آ رہی ہے کہ ماں بول رہی ہے کہ بیٹا جاؤ وہ پانی کے دودھ میں پانی ڈالو. تو بیٹی نے کہا کہ کیا تم نے نہیں سنا امیر المومنین نے منع کیا ہے کہ پانی نہیں ڈالنا دودھ کے اندر؟ تو کہا یہاں امیر المومنین کہاں دیکھ رہے تم کو, یہاں ہی کیا ہو؟ تو کہا امیر المومنین تو نہیں دیکھ رہے, ان کا رب تو دیکھ رہا نا یہاں بھی. تو عمر ابن خطاب گھر گئے, بیوی سے جا کے کہا جا کے دیکھ کیا ہوں, وہ لڑکی کا نکاح ہوا ہوا ہے, کیا کیا مسئلہ ہے. بیوی جا کے دیکھے کہا متعلقہ ہے, یہ ایک اس میں آتا بیوہ ہے. تو کہا ٹھیک ہے, اپنے چاروں بیٹوں کو بلایا کس کو شادی کی ضرورت ہے, شادی شدہ تھے پہلے سے, ہاں پھر پوچھ رہے شادی کی ضرورت ہے, تو ایک نے کہا میرے کو ضرورت ہے, تو کہا تم شادی کر لو چلو. اتنے سمپل تھے شادی, مطلب شام میں دیکھ کے آئے لڑکی کی دینداری سمجھ میں آ گئی نا, دوسرے دن چیک کرنے لگائے معاملہ طے ہو گیا کہ لڑکی جو متعلقہ ہے بیوہ ہے, مطلب نکاح کے لیے اویلیبل ہے. بلایا بیٹوں کو کس نے, تو ایک نے کہا مجھے ضرورت ہے, کہا تم کر لو چل جاؤ. ایسے بھی ہوتے تھے. السلام علیکم, آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات و صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹرز پر کلک کریں. اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور سب کے حقدار بنیں. روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں. جزاک اللہ.